نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة فاطر الحمد لله سب تعریفیں ہیں واسطے اللہ کے فاطر السماوات والارض بنانے والا ہے فاطر فاطر ایسا بنانے والا ہے جو نقشہ نمونہ خام مال را مٹیریل سب بھی خود ہی بناتا ہے بنانے والا ہے آسمانوں کا والارضی اور زمین کا جعل الملائکتی بنانے والا جعلہ کا مطلب کرنا فرشتوں کا رسولن پیغامبر پیغام رسان راسین لام اولی اجنحتن اولی والے جیم نون ہا پروں والے اولی والے پروں والے مثنا دو وثلاثا تین وربع اور چار یزید فی الخلقی وہ زیادہ کرتا ہے اضافہ کرتا ہے زیادہ کرتا ہے بڑھا دیتا ہے فی الخلقی تخلیق میں ما یشاء جو وہ چاہتا ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر انا بے شک اللہ علی اوپر کلی ہر ایک شیء چیز کے قدیر قدرت رکھنے والا ہے قاف دال را ما یفتح اللہ للناس ما جو یفتحی فاتحا کھولنا جو وہ کھول دے جو وہ کھول دے جو وہ آغاز کر دے اللہ للناس واسطے لوگوں کے من رحمت کوئی بھی رحمت فلا ممسک لہا میم سین کاف روکنا سورہ بقرہ میں ہم طلاق کے احکامات میں پڑھ چکے ہیں فمسکوہن پس تم روک لو ان عورتوں کو میم سین کاف تھامنا روکنا ٹو گراسپ ٹو اسٹاپ فلا ممسکا پس نہیں روکنے والا نہیں روکنے والا نہیں تھامنے والا لہا واسطے اس کے وما یمسک اور جسے وہ تھام لے جسے وہ روک لے یا جو وہ روک لے میم سین کاف روٹ ورڈ ہے فلا مرسل لہ من بعدہ فا پس لا نہیں مرسلا پہنچانے والا بھیجنے والا ترسیل کرنے والا لہو واسطے اس کے مم سے بعد ہی اس کے بعد وا اور خوا وہ العزیز الحکیم زبردست حکمت والا ہے یا ایہا الناس اے لوگو اذکروا ذکر کرو یاد کرو نعمت اللہ اللہ کی نعمت کو علیکم اوپر تمہارے حل کیا من کوئی خالقن خالق ہے بنانے والا ہے غیر اللہ سوائے اللہ کے یرزقکم من السماء وہ رزق دیتا ہے تم کو رزقاف من السماء آسمان سے
وال ارض اور زمین سے لا الہ الا ہو نہیں معبود مگر وہ فانا پس کدھر پس کہاں پس کیسے تؤفکون تم بہکائے جاتے ہو حمزہ فا کاف وا اور ان اگر یقذبو کا وہ جھٹلائیں آپ کو کاف دال با وہ جھٹلائیں وہ تکذیب کریں آپ کی فقط قذبت رسل من قبل کا فا پس قد یقیناً قذبت جھٹلایا گیا تکذیب کی گئی جھٹلایا گیا رسلن رسولوں کو من سے قبلی کا پہلے سے آپ کے وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ اور طرف اللہ کے لوٹائے جائیں گے لوٹیں گے سارے کے سارے معاملات یا ایھا الناس اے لوگو ان وعد اللہ حق بے شک وعدہ اللہ کا حق ہے سچ ہے فلا پسنا آگے نون مشدد ہے تو یہاں پر ہرگز نہ تاکید ہے پس ہرگز نہ تغرنکم غین را را دھوکا دینا دھوکا فراڈ چیٹ بےمانی کرنا پس ہرگز نہ وہ دھوکا دے کم تم کو شیطان کو غرور کہا گیا ہے دھوکا دینے والا بڑا دھوکے باز پس ہرگز نہ وہ دھوکا دے تم کو الحیات الدنیا دنیا کی زندگی ولا یغرنکم اور ہرگز نہ وہ دھوکا دے تم کو باللہ الغرور ساتھ اللہ کے الغرور بڑا دھوکا دینے والا فعول کے وزن پر غرور ابالگے کی حد تک بہت زیادہ دھوکا دینے والا ان الشیطان بے شک شیطان لکم واسطے تمہارے عدو و دشمن ہے فتخذوہ بس تم پکڑ لو اس کو خوضال واو عدو دشمن تم پکڑ لو تم بنا لو اس کو ایک دشمن انما بے شک صرف یدعو وہ پکارتا ہے حزبہو اس کے گروہ کو حزبا حزب کہتے ہیں گروہ گروپ جتھا دھڑا لوبی بے شک صرف وہ پکارتا ہے دا عین واو اس کے گروہ کو اس کے حزب کو لیکونو من اصحاب السعیر تاکہ وہ ہو جائیں لامزے لی تاکہ یکونو وہ ہو جائیں من سے اصحاب السعیر بھڑکتی ہوئی آگ والوں میں سے الذین کفروا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا لہم عذاب شدید واسطے ان کے عذاب ہے سخت شدید شین دال دال والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے وعملوا الصالحات اور انہوں نے عمل کیے نیک لہم واسطے ان کے مغفرتن ایک بخشش ہے غین فا را ایک بخشش ہے وَأَجْرٌ كَبِيرٌ اور ایک اجر ایک بدلہ کبیرن بہت بڑا کاف با را آفا من کیا پس جو کیا پس جو یا کیا پس جس نے زینا مزین کیا خوشنما بنایا لہو واسطے اس کے سوء عملہ برا عمل اس کا
فَرَآهُ پس وہ دیکھے گا اس کو فَا پس رَآ وہ دیکھے گا ہو اس کو کس کو برے عمل کو حسنًا اچھا فَإِنَّ اللَّهَ پس بِشَكَ اللَّهِ يُزِلُّ مَنْ يَشَاءُ وہ بھٹکا دیتا ہے وہ گمراہ کر دیتا ہے زود لام لام جسے وہ چاہتا ہے وَيَهْدِي اور وہ ہدایت دیتا ہے مَنْ يَشَاءُ جسے وہ چاہتا ہے فَلَا تَذْهَب پس نہ وہ نکلے نہ وہ جائے نفس کا نفس تیری جان تیری پس نہ وہ نکلے نہ وہ جائے نہ وہ گھلے نہ وہ جاتی رہے جان یا نفس تمہاری علیہم حسراتن اوپر ان کے حسرتیں ان اللہ بے شک اللہ علیم جاننے والا ہے فعیل کے وزن پر علیم جاننے والا ہے بما ساتھ جو یسنعون روٹ ورڈ کیا ہے یا تو وہ کے لیے وانون جمع کے لیے روٹ ورڈ سواد نون عین اردو کا لفظ سنت بنانا سواد نون عین ساتھ جو وہ بناتے ہیں وہ تصنیف کرتے ہیں وہ بناتے ہیں واللہ الذی اور اللہ وہ ذات ہے جس نے اور اللہ وہ ذات ہے جس نے یا جو ارسل الریاح وہ بھیجتا ہے ہواؤں کو وہ بھیجتا ہے ہواؤں کو فتصیر صحابا سا واو را اٹھانا چلانا پس وہ اٹھاتی ہیں ہاکتی ہیں چلاتی ہیں صحابن بادل فَسُقْنَاهُ سین قوف یا سقایا پانی پلانا سقا پانی پلانے والا سقایا تلحاج پانی پلانا حاجیوں کا فَسُقْنَاهُ پس پانی پلاتے ہیں ہم اس سے الہ طرف بلد میتن ایک شہر بلد کہتے ہیں شہر کو طرف ایک یا کسی شہر کے میتن مردہ فاحیینا پس زندہ کرتے ہیں ہم ہا یا یا پس زندہ کرتے ہیں ہم بہل ارضا ساتھ اس کے زمین کو بعد موتیہا بعد اس کی موت کے ہا کی ضمیر زمین کی طرف جا رہی ہے قَذَالِكَ النُّشُورِ اسی طرح دوبارہ زندہ ہونا ہے نون شین را اسی طرح دوبارہ جی اٹھنا ہے پھر سے زندہ ہونا ہے مَنْ کَانَ يُرِيدُ الْعِزَّةَ مَنْ جو کانا وہ ہے یریدو رو واو دال ارادہ کرتا ہے چاہتا ہے العزت عزت کو جو کوئی وہ چاہتا ہے وہ ارادہ کرتا ہے عزت کا فللہ العزت جمیع فا پس للہ لیے واسطے اللہ کے العزت ساری کی ساری عزت جمیع سب کی سب الیہی طرف اس کے یسعد الکلم الطیب سعود عین دال سعود کس کو کہتے ہیں چڑھائی بلندی طرف اس کے وہ بلند ہوتا ہے وہ چڑھتا ہے سعود عین دال طرف اس کے وہ چڑھتا ہے وہ بلند ہوتا ہے الکلم الطیب کلام پاکیزہ کلام بات طیب پاکیزہ والعمل الصالح اور
عمل نیک عمل صالح یرفعہ وہ بلند کرتا ہے اس کو یرفعہ وہ بلند کرتا ہے وہ رفعت دیتا ہے اس کو والذین یمکرون السیئات اور وہ لوگ جو چالے چلتے ہیں بری اور وہ لوگ جو یمکرون وہ چالے چلتے ہیں السیئات بری لہم عذاب شدید واسطے ان کے عذاب ہے سخت شدید وَمَكْرُ اُلَائِكَ هُوَ يَبُور اور چالیں مکر یہی وہ ہلاک ہونے والا ہے برباد ہونے والا ہے غارت ہونے والا ہے وَاللَّهُ خَلَقَكُم مِّن تُرَابٍ اور اللہ خلقکم اس نے بنایا تم کو خلقا اس نے بنایا کم تم کو من ترابن مٹی سے ثم پھر من نطفتن پھر ایک نطفے سے ایک نطفے سے ثم جعلکم پھر اس نے بنایا تم کو ازواجن کچھ جوڑے کچھ پیئرز کچھ زوج وَمَا تَحْمِلُ مِنْ اُنْثَى یہاں پہ ماں کا مطلب نہیں ہوگا کیونکہ آیت میں آگے کیا آ رہا ہے اِلَّا اور نہیں تَحْمِلُ وہ اٹھاتی اور نہیں وہ بوجھ اٹھاتی مِنْ اُنْثَى کوئی بھی مادہ کوئی بھی مؤنث وَلَا تَزَعُ اور نہیں وہ رکھتی نہیں وہ جنتی نہیں وہ اتارتی واو زواد عین وزا کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو اوپر سے نیچے رکھ دینا اور نہیں وہ رکھتی نہیں وہ اتارتی نہیں وہ وزا کرتی نہیں وہ پیدا کرتی نہیں وہ جنتی الا بعلم ہی مگر یہ سوائے ساتھ اس کی علم کے یہاں پہ ہی کی ضمیر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف جا رہی ہے وَمَا يُعَمَّرُ اور نہیں وہ عمر پاتا وَا اور مَا نہیں يُعَمَّرُ وہ عمر پاتا مِن مُعَمَّرٍ کوئی عمر پانے والا عمر دیا جانے والا عمر پانے والا وَلَا يُنْقَسُ مِنْ عُمُرِهِ اور نہیں وہ کمی ہوتی وہ نقص ہوتا وہ گھٹاتا من عمره اس کی عمر میں سے الا فی کتاب مگر بیچ ایک کتاب کے انہا بے شک ذالکا یہ الا اوپر اللہ اللہ کے یسیرن یاسین را عسر مشکل کو کہتے ہیں یسر آسانی کو کہتے ہیں یسیرن آسانے وَمَا يَسْتَوِ الْبَحْرَانِ اور نہیں وہ برابر نہیں وہ یکساں نہیں وہ برابر الْبَحْرَانِ دو سمندر اور نہیں وہ برابر وہ یکساں وہ پیرلل دو سمندر حَذَا عِزْبٌ یہ میٹھا ہے شیری ہے لذیذ ہے فراتن پیاس بجھانے والا یہ عزبن میٹھا شیری لذیذ فراتن پیاس بجھانے والا سائغن شرابہو خوشگوار ہے خوشگوار ہے پسندیدہ ہے فرت بخش ہے ٹیسٹ فل ہے لذیذ ہے شرابہ پینا اس کا یہاں پہ ہو کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے اس سمندر کے پانی کی طرف وحاسہ اور یہ ملحن کھاری ہے نمکین ہے سالٹش ہے کھاری ہے اجاجن کڑوا کڑوا قسیلا وَمِن كُلِّن اور ہر ایک میں سے یعنی دونوں قسم کے بحران میں سے تَقُلُونَ لَحْمًا تم کھاتے ہو حمزہ کاف لام تم کھاتے ہو لحمن گوشت
طریاً تازہ فریش. وتستخرجونا, تا تم کے لیے ہے سین اور طلب کوشش کے لیے, خور اور جیم روٹ ورڈ ہے واؤنون جمع کے لیے, تم نکالنے کی کوشش کرتے ہو, خور اور جیم. تستخرجونا, تم نکالنے کی کوشش کرتے ہو, حلیتن کچھ زیور, زینت کا, سجنے بننے کا, پہننے کا سامان. تلبسونہا لامباثین, تم پہنتے ہو اس کو. وتر الفلکا, اور تم دیکھتے ہو کشتی کو. فیہی, اس میں, کس میں, اس سمندر میں جس کا تذکرہ آ رہا ہے. مواخرہ, وہ چیرتی ہے, پھاڑتے ہیں. لِتَبْتَغُوا مِنْ فَصْلِهِ, تاکہ تم تلاش کرو. باغین, یا تاکہ تم تلاش کرو. مِنْ فَضْلِهِ, اس کے فضل میں سے. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, اور تاکہ تم شکر کرو. تُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ, وہ داخل کرتا ہے اللیلہ رات کو, فن نہاری بیچ دن کے. یولجو وہ داخل کرتا ہے, واو لام جیم, رات کو بیچ دن کے. ویولجو النہار فی اللیل, اور وہ داخل کرتا ہے دن کو بیچ رات کے. وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ, اور وہ مسخر کرتا ہے. مسخر کرنا تابع فرمان کرنا, ماتحت بنا دینا, تابع فرمان کرنا, سبارڈینیٹ کرنا, کسی کی خدمت پہ لگا دینا. وہ تابع کرتا ہے سورج کو اور چاند کو. الشَّمْسَ, سورج کو, وَالْقَمَرَ, اور چاند کو. کُلُّن, ہر ایک, سب کے سب. يَجْرِي, جاری ہیں, وہ چلتے ہیں. لیا جلم مسمن, واسطے ایک میعاد, ایک اجل. مسمن, مقررہ. ذالکم اللہ ربکم, یہ اللہ, یہ تمہارا اللہ. ذالکم, یہ تمہارا اللہ. ربکم, رب ہے تمہارا, پالنے والا ہے تمہارا. لَهُ الْمُلْكُ, واسطے اس کے بادشاہی ہے, واسطے اس کے حکومت ہے. وَالَّذِينَ, اور وہ لوگ جو, یا وہ ذاتیں جو, تَدْعُونَ, تم پکارتے ہو, مِن دُونِهِ, سے سوائے, علاوہ اس کے. لَا يَمْلِكُونَ مِن قِتُمِير, نہیں وہ اختیار رکھتے, نہیں وہ مالک, نہیں وہ اختیار رکھتے. من سے, کتمیر, کتمیر کہتے ہیں کھجور کی گھٹلی کے اوپر باریک سے چھلکے کو. بینی کیا ہے, ایک حقیر سی چیز, ایک چھوٹی سی چیز, ایک اتنی ان امپورٹنٹ سی چیز, ایک اتنی انسگنیفیکنٹ چیز, نہیں وہ اختیار رکھتے کھجور کی گھٹلی کی جھلی کا, یعنی حقیر سی چیز کا, غیر اہم معمولی سی چیز کا. با محاورہ میں مطلب ہے, ان تدعوہم, اگر تم پکارو ان کو, لا يسمعو, نہیں وہ سنیں گے. سین میم عین, لا يسمعو, نہیں وہ سنیں گے. دعاءکم, پکار کو تمہاری, یعنی اگر بتوں کو پکارو گے تو وہ تمہاری آواز تو نہیں سنیں گے نا. ولو سمعو, اور اگر وہ سن بھی لیں. مستجابو لکم, نہیں وہ جواب دیں گے, نہیں وہ جواب دیں گے, رسپونڈ کریں گے, ریسپروکیٹ کریں گے. لکم, واسطے تمہارے. بیوم القیامتی, اور قیامت کے دن. یکفرون بشرککم, وہ کفر کر دیں گے, وہ انکار کر دیں گے, ریفیوٹ کر دیں گے, ریفیوز کر دیں گے. بشرککم, ساتھ شرک کو تمہارے.
وَلَا يُنَبِّئُكَ اور نہیں وہ خبر دے گا تجھ کو. وَا اور لَا نہیں يُنَبِّئُكَ نون با حمزہ اور نہیں وہ خبر دے گا تجھ کو مثل خبیر مثال مانند طرح خبیر خبر دینے والے کی یعنی اللہ جیسی خبر دیتا نا ویسی کوئی خبر نہیں دے سکتا. یا یوحنا سو اے لوگو انتم الفقراء الاللہ تم فقیر ہو. اے لوگو انتم تم الفقراء تم فقیر ہو الاللہ طرف اللہ کے واللہ اور اللہ ہو الغنی الحمید وہ غنی ہے وہ بے پرواہ ہے. تعریف کیا گیا این یشا اگر وہ چاہے یذہبکم وہ لے جائے تم کو ذال ہا با اگر وہ چاہے وہ لے جائے تم کو وَيَأْتِ بِخَلْقٍ جَدِيد اور وہ لے آئے وَيَأْتِ اور وہ لے آئے حمزہ تایا بی سات خلقن ایک تخلیق کوئی مخلوق جدید نئی. وَمَا ذَلِكَ اللَّهِ بِعَزِيز اور نہیں یہ کیا تمہیں لے جا کر ایک اور مخلوق کو لانا اور نہیں یہ علا اوپر اللہ اللہ کے بعزیز ساتھ زبردست مشکل ڈیفیکلٹ. والا اور نہیں تازیرو وہ بوجھ اٹھائے گا وازرتن کوئی بوجھ اٹھانے والا وازرتن بوجھ اٹھانے والا اور نہیں وہ بوجھ اٹھائے گا وازرتن کوئی بوجھ اٹھانے والا وزرا بوجھ اخرا دوسرا. وا اور ان اگر تدعو وہ پکارے گی مسقلتن کوئی لدی ہوئی جان کوئی لدا ہوا نفس کوئی بوجھل بھاری نفس الہم لحات طرف اس کے بوجھ کے یعنی کوئی قیامت کے دن بوجھ میں لداوا نفس اپنے بوجھ کے لیے کسی کو پکارے گا الہم لحات طرف اس کے بوجھ کے لا یحمل منہ شیئا نہیں وہ اٹھائے گا اس میں سے کچھ بھی وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَا اور اگر وہ ہوں ذَا والے قرابت دار یعنی قیامت کے دن اگر کوئی گناہوں کے بوجھ سے لدی ہوئی جان کسی دوسرے کو اپنا بوجھ اٹھانے کے لیے کہے گی تو رشتہ دار بھی ہوں گے نا وہ اس کا بوجھ نہیں اٹھائیں. اِنَّمَا تُنزِرُ الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ ایسی فکر آخرت والی بات بتانے کے بعد اللہ کیا فرما رہے ہیں انما بے شک صرف تنذرو تم متنبہ کر سکتے ہو تم ڈرا سکتے ہو متنبہ کر سکتے ہو برے انجام سے آگاہ کر سکتے ہو نون ذال را تم برے انجام سے آگاہ کر سکتے ہو کن کو الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ ان لوگوں کو جو یخشونا خوشین یا وہ ڈرتے ہیں خشیت کرتے ہیں وہ ڈرتے ہیں ان کے رب سے کیسے بالغیبی ساتھ غیب میں اور ڈر کے کیا کرتے ہیں وَأَقَامُ الصَّلَاةَ اور وہ قائم کرتے ہیں نماز وَمَن تَزَكَّى اور جو کوئی وہ تزکیہ کرے گا تزکیہ کا مطلب برائی کو نکال کے بھلائی کو بڑھائے گا اور جو کوئی وہ تزکیہ کرے گا جس نے تزکیہ کیا فَإِنَّمَا يَتَزَكَّى لِنَفْسِكِ پس بے شک صرف يَتَزَكَّى وہ تزکیہ کرے گا لِنَفْسِهِ
واسطے اس کی جان کے، واسطے اس کے نفس کے، وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرِ، اور طرف اللہ کے لوٹنے کی جگہ ہے، پلٹنے کی جگہ ہے. وَمَا يَسْتَوِ الْأَعْمَى وَالْبَصِيرِ، اور نہیں وہ برابر، اور نہیں وہ برابر اندھا، والبصیر اور دیکھنے والا، بصارت والا. وَلَا الظُّلُمَاتُ وَلَا النُّورُ، اور نہ اندھیرے اور نہ نور، اجالا روشنی. وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحَرُورُ، اور نہ سایہ، اور نہ سایہ، اور نہ حرور، حرارہ گرمی، حرارت بیسی سے یہ، اور نہ تیز دھوپ، تیز حدت والی گرمی، شدید گرمی. وَمَا يَسْتَوِ الْأَحْيَا وَلَا الْأَمْوَاتُ، اور نہیں وہ برابر، اور نہیں وہ برابر زندہ اور نہ مردہ. اِنَّ اللَّهَ، بے شک اللہ، يُسْمِعُ مَنْ يَشَاءُ، وہ سناتا ہے جسے وہ چاہتا ہے. وَمَا أَنْتَ، اور نہیں ہے آپ، نہیں ہو تم، بِمُسْمِعِن، ساتھ سنانے والے. وَا، اور مَا، نہیں، أَنْتَ، ہو تم، بِمُسْمِعِن، ساتھ سنانے والے. مَنْ فِي الْقُبُورِ، جو بیج قبروں کے. ان انتا، نہیں ہو تم، الا مگر، نذیرن، برے انجام سے متنبہ کرنے والے. انا، بے شک ہم نے، ارسلنا کا، بھیجا ہم نے تم کو، روسین لام، بالحق، ساتھ حق کے، بشیرن، خوشخبری دینے والا، بشارت دینے والا، باشین را، ونذیرن، نون دال را، برے انجام سے متنبہ کرنے والا. وَإِمْ مِنْ أُمَّتٍ، اور نہیں کسی امت میں سے، إِلَّا خَلَا، مگر گزر چکا، فیہا نذیر، بیچ اس کے کوئی متنبہ کرنے والا. وَإِن يُقَذِّبُوكَ، اور اگر وہ جھٹلائیں آپ کو، اور اگر وہ تکذیب کریں آپ کی، فَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، پس یقیناً جھٹلایا ان لوگوں نے جو پہلے سے آپ کے، جو پہلے سے ان کے. جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ، آ گئے پاس ان کے رسول ان کے، بِالْبَيِّنَاتِ، ساتھ روشن نشانیوں کے، وَبِالزُّبُرِ، اور ساتھ صحیفوں کے. زبر کہتے ہیں، زبور اس کی جمع ہے، ساتھ صحیفوں کے، آسمانی کتابوں کے. وَبِالْكِتَابِ الْمُنِيرِ، اور ساتھ کتاب روشن، نور والی، منور. سما، پھر، اخستو، میں نے پکڑ لیا، اخستو، تاپشتو ہے، فعلتو، پھر میں نے پکڑ لیا، الذین کفروا، ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا. فکیف کان نکیر، پس کیسا تھا، پس کیسی، کیفہ کیسی، کدھر، کانا وہ تھی، نکیر انکار، نہ ماننا، اور نقرا ناپسندیدہ پر بھی ہے، سزا، ناپسندیدہ سزا. صدق اللہ العظیم.